لا إله إلا الله محمد رسول الله في كل لمحة ونفس عدد ما وسع علم الله. یہ سیدھا پڑھا کرو. نبی کریم نے کہا یہ سیدھا زمین آسمان کی چابیاں ہیں. امام ادریسی کو دیا. مولا یہ جو تم کو جملہ دیا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ فی کل لمحات و نفس عدد ما وسع علم اللہ, زمین آسمان کی چابیاں تمہارے وظائف ادریسیہ میں ہے. بہت کم عدد لکھا, 25-50, 100 شوق نہیں ہے, ورنہ 313 یہ عدد ہے.